बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। मैं आपको इससे पहले कि इमरान खान से रिलेटेड और जलसे की मनसूखी से रिलेटेड बहुत अहम खबर बताऊँ, पहले जो है एक बड़ा अफसोसनाक वाक़या पेश आया। 11 पुलिस एहलकार उस वक्त शहीद हो गए जब रहीम यार खान में कच्चे के इलाके में जब ड्यूटी तब्दील हो रही थी। उस वक्त डाकुओं ने, जो कच्चे के डाकू हैं, उन्होंने रॉकेट लॉन्चर्स के साथ हमला किया और 11 पुलिस एहलकारों को मौके पर शहीद कर दिया। बाद में अस्पताल में जाकर एक पुलिस एहलकार मजीद शहीद हो गया। 12 पुलिस एहलकार पंजाब के शहीद हो गए हैं, जबकि 3 जो हैं वो इंतहाई शदीद जख्मी हालत में अस्पताल के अंदर मौजूद हैं और 5 पुलिस एहलकार अभी तक लापता हैं। इसके बारे में मजीद तफसीलात आएंगी तो आपके साथ शेयर करेंगे। ये एक बहुत बड़ा सान्या है पंजाब पुलिस के लिए और वहाँ पे अभी ऑपरेशन की तैयारी की जा रही है। लेट्स सी इसमें क्या होगा, डेवलपमेंट आपके साथ शेयर करेंगे। और मेरे ख्याल में पुलिस को उसके असल काम की तरफ लगाया जाए तो ऐसे वाक़यात से बचा जा सकता है। लेकिन ये वक्त है पुलिस के साथ खड़े होने का, ये वक्त है पुलिस का हौसला बढ़ाने का। अल्लाह ताला जो है वो ख़ानदानों को सब्र अता फरमाए जिनके प्यारे जो हैं वो शहीद हुए हैं। तो एक बात तो कंफर्म हो गई कि जलसा इमरान खान साहब ने ही मनसूख करने का कहा है। यानी जो जलसा मनसूख किया गया, ऐसा नहीं है कि जो अंदर लोग गए वो इमरान खान साहब को शायद मिले या नहीं मिले, इस किस्म के लोग शकूक का इजहार कर रहे थे। लेकिन ये बात कंफर्म हो गई कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा जो मनसूख हुआ है वो इमरान खान साहब के अहकामात की रोशनी में ही हुआ है। उन्होंने ही ये जलसा मनसूख किया है। अब इमरान खान साहब को जो मालूमात दी गई, उन मालूमात की बुनियाद पर इमरान खान साहब को ये बावर करवाया गया या बताया गया कि पाकिस्तान के हालात बहुत ख़राब हैं। इसके अंदर जो ख़त्म नबूवत वाला मामला उठा हुआ था, मुबारक सानी केस की जो नज़रसानी अपील लगी हुई थी, बहुत सारे मजहबी सियासी जमातों के लोग वहाँ मौजूद थे और वहाँ कोई भी नतीजा हो सकता था, खुदा न खास्ता सूरत हाल ख़राब हो सकती थी। तो इसमें भी कुछ खदशात थे। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जिस तरह रोका जा रहा था, गिरफ्तारियाँ हो रही थी, वो भी कुछ खदशात थे। तो जो चीज़ें इमरान खान साहब के सामने रखी गई उनमें खून रेजी का बताया गया कि खुदा न खास्ता खून रेजी हो जाएगी, हालात ख़राब हो जाएंगे और लॉ एंड ऑर्डर की बड़ी सिचुएशन बन जाएगी और कारकुनों को नुकसान भी हो सकता है और ये निज़ाम को भी नुकसान हो सकता है। तो इमरान खान साहब ने मना कर दिया, बादिल न खास्ता, यानी खुशी से नहीं, अब मजबूरन इमरान खान साहब ने कहा कि ठीक है जलसा कैंसिल कर देते हैं। लेकिन 3 शराइत इमरान खान साहब ने रखी हैं। वो 3 शराइत क्या हैं जो इमरान खान साहब ने रखी? 2 लोग जो आजम सवाती साहब और बैरिस्टर गौर साहब के बाद आए थे, जो मिले जाके, उनमें एक सेनेटर साहब हैं और एक काजी अनवर साहब हैं। ये 2 लोग जो बाद में जाकर मिले थे, इनको इमरान खान साहब ने 3 बड़ी अहम शराइत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बताई थी। इमरान खान साहब ने वो कौन सी 3 शराइत बताई ये मैं आपको बताता हूं। लेकिन 2 कहानियां हैं जो अभी तक सामने आई हैं जलसे की मनसूखी को लेकर। इमरान खान साहब ने जलसे की मनसूखी का ऐलान किन हालात में और क्यों किया, इसके बारे में 2 कहानियां हैं और दोनों तरफ के लोग क्लेम कर रहे हैं कि कहानी ये वाली ठीक है। अच्छा, बहुत मुमकिन है कि ये दोनों कहानियां दुरुस्त हो, बहुत मुमकिन है कि दोनों लोग ठीक बात कर रहे हों। इन दोनों को आप जोड़कर देखते हैं तो आपको समझ भी आ जाती है। मैं दोनों चीजें आपके सामने रख देता हूं। एक खबर यह है कि इमरान खान साहब से रब्ता किया गया, रात गए जेल में और उन्हें यह बताया गया कि हालात बहुत ख़राब हैं, हालात बड़े संगीन हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए रुकावटें भी डाली जा रही हैं, लेकिन कारकुन फिर भी आ रहे हैं। यहाँ से खैबर पख्तूनख्वा से भी काफिले आ जाएंगे और ख़त्म नबूवत का एक बड़ा संजीदा मामला बना हुआ है। वहाँ पे पहले भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर एहतजाज पहुँच गया था। तो ये एक ऐसा सिनेरियो है जिसको रियासत कंट्रोल नहीं कर पाएगी और इसके नतीजे में सारा निज़ाम मुतासर हो जाएगा और खून रेजी भी हो सकती है, हालात ख़राब हो सकते हैं। और ये भी इमरान खान साहब को दिमाग में उनके बात डाली गई कि अगर लड़ाई कहीं और हो गई, डी चौक में या सुप्रीम कोर्ट के बाहर, या वहाँ पे कोई नुकसान हो गया, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों पे इसलिए मलबा गिर सकता है या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर इसलिए मलबा गिर सकता है कि क्योंकि सेम टाइम में उसी शहर में ये भी एहतजाज करने के लिए निकले हुए, मुजाहरा करने के लिए, जलसा करने के लिए निकले हुए। तो इमरान खान साहब के दिमाग में ये बात डाली गई कि 9 मई की तरह की एक नई चीज बन सकती है और बड़ी तादाद में कारकुनों को इसका नुकसान भी हो सकता है, पार्टी को भी, मुल्क को भी। तो बादिल न खास्ता इमरान खान साहब ने, ये पहली कहानी है जो मैं आपको बता रहा हूं। इमरान खान साहब को कहा गया जी इसको रोकें। अब ये मिन्नत तरले वाला स्टेज है कि सर आप रोक सकते हैं, आप इसको रोक दें, कोई भी नहीं रुक रहा। तो फिर इमरान खान साहब ने पहली स्टोरी के मुताबिक ये कहा कि ठीक है बुलवाओ आजम सवाती को। तो 2-3 ऑप्शन थी, तो उसमें आजम सवाती साहब को इमरान खान साहब ने बुलवाया। तो आजम सवाती साहब सुबह सुबह पहुंचे, लेकिन इमरान खान साहब से रियासत पाकिस्तान ने मुतालबा किया, गवर्नमेंट ने मुतालबा किया, रिक्वेस्ट की उनसे,
انہوں نے کہا ٹھیک ہے بلاؤ آدم سواتی صاحب کو. آدم سواتی صاحب کو بلایا اور بلا کر انہوں نے کہا جی نیکسٹ ڈیٹ کے اوپر جلسہ کر دیں, جلسہ بھی منسوخ کرنا پڑے گا. آدم سواتی صاحب سے بھی انہوں نے صورتحال پوچھی ہوگی کہ باہر کیا بنا, کیا چل رہا ہے, کتنے کنٹینرز ہیں, یہ جو علماء اکرام آئے ہیں یہ کیا کہانی ہے. ساری چیزیں عمران خان صاحب نے حالات حاضرہ جاننے کے بعد خوشی کے ساتھ نہیں لیکن عمران خان صاحب نے اس جلسے کو منسوخ کیا ہے. حالانکہ اس سے پہلے عمران خان صاحب نے احکامات جاری کیے تھے کہ جلسہ کینسل نہیں ہوگا, ہر حال میں NOC ہو یا نہ ہو جلسہ آپ لوگ کریں گے. لیکن عمران خان صاحب نے پھر آرڈر دیا اور آدم سواتی صاحب نے باہر آ کے یہ بات بتا دی. ایک تو مارکیٹ کے اندر یہ خبر ہے, جو دوسری طرف کے لوگ سورسز کہہ رہے ہیں وہ ایک اور خبر دے رہے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ خیبر پختونخوا کی حکومت سے رابطہ کیا گیا اور خیبر پختونخوا کی حکومت کو یہ کہا گیا اداروں کی جانب سے اور حکومت کی جانب سے کہ اب آپ رک جائیں کیونکہ اسلام آباد میں چیزیں کنٹرولبل نہیں ہیں. ایک اور بہت بڑا احتجاج ہو رہا ہے اور کسی وقت بھی ایک سچویشن بن سکتی ہے, تو یہ ساری چیزیں اکٹھی ہو جائیں گی تو سنبھالنا مشکل ہو جائے گا اور چیزیں آپ کے گلے بھی پڑ جائیں گی. تو خیبر پختونخوا کی حکومت نے علی امین گنڈا پور نے ہاتھ کھڑے کر دیے. انہوں نے کہا جی ہمارے ہاتھ میں تو نہیں ہے اور کارکن تو ہماری بات بھی نہیں سنتے, معاملہ تو عمران خان صاحب کا اور وہ فیصلہ کر چکے ہیں. جیسا کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے پہلے کہا بھی تھا کہ جناب فیصلہ جو ہے وہ تو عمران خان کریں گے اور اگر وہی کہیں گے تو یہ جلسہ منسوخ ہوگا ورنہ نہیں ہوگا. دو انہوں نے شرائط بھی رکھی تھی, یا تو وہ ٹیلی فون کریں بات کروائیں عمران خان سے, تو یا پھر عمران خان صاحب کی کوئی ویڈیو پیغام یا کوئی چیز آئے. اب دوسرا سورس یہ کہہ رہا ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے آدم سواتی صاحب کیونکہ ان کے بہت قریب رہتے ہیں اور عمران خان صاحب کے قابل اعتبار ساتھیوں میں سے ہیں تو ان کو بھجوایا اور وہ صبح صبح گئے اور جا کر عمران خان صاحب سے ملے اور ان کو ساری سچویشن بتائی, جس کے بعد عمران خان صاحب نے اس جلسے کو منسوخ کر دیا. لیکن جو دو لوگ بعد میں عمران خان صاحب کو ملے انہوں نے بتایا کہ عمران خان صاحب نے 3 شرائط بھی رکھی ہیں اور دوسرا عمران خان صاحب نے بالکل خوشی کے ساتھ یہ نہیں کیا, بادل نخواستہ کیا, یعنی وہ اس سے خوش نہیں تھے, پریشان تھے کہ یہ جلسہ کینسل کرنا پڑ رہا ہے, لیکن انہوں نے مجبوراً اس کو کینسل کیا اس لیے کہ وہ نہیں چاہتے کہ حالات پاکستان میں خراب ہو یا لا اینڈ آرڈر کی ایک سچویشن بنے. یہ 2 کہانیاں, لیکن مجھے جو سمجھ آ رہی ہے نا یہ دونوں باتیں ٹھیک ہو سکتی ہیں. یعنی نظام یا حکومت یا ادارے وہ اتنے طاقتور ہیں کہ وہ سیم ٹائم میں ان کے اتنے اختیارات ہیں کہ عمران خان صاحب کی منت ترلا بھی کر رہے ہوں کہ خان صاحب مہربانی کریں کینسل کر دیں, حالات خراب ہیں, اور خیبر پختونخوا حکومت کو بھی انگیج کر رہے ہو کہ یار رک جائیں آپ, منع ہو جائیں آپ. وہ کہہ جی عمران خان نہیں مان رہے, اچھا چلے آپ کی ان سے بات کروا دیتے ہیں, خان صاحب کو بھی منانے کی کوشش کرتے ہیں. تو سیم ٹائم میں دونوں چیزیں بھی ہو رہی ہوتی, یہ بھی ممکن ہے. اور پھر آدم سواتی صاحب گئے ملنے کے لیے, آن ڈیمانڈ بھی ہو سکتا ہے, یا علی امین گنڈا پور صاحب نے نام دیا ہو, یہ بھی ہو سکتا ہے. یہ باتیں تو تب پتہ چلیں گی جب میڈیا کے لوگ عمران خان صاحب سے پوچھیں گے یا عمران خان صاحب کے قریبی لوگ باہر آ کے بتائیں گے کہ ایکچولی اس دن ہوا کیا تھا. لیکن ہوا یہ ہے کہ فیصلہ عمران خان صاحب کا ہے. اس سے 2-3 چیزیں کلیئر ہو گئی. ایک تو یہ ہو گئی کہ عمران خان صاحب کی جو پارٹی کی لیڈرشپ ہے انہوں نے جلسہ کینسل نہیں کیا, کینسل عمران خان صاحب نے کیا, نمبر 1. نمبر 2 یہ چیز کلیئر ہو گئی کہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کو عمران خان کے علاوہ کوئی اور نہیں روک سکتا تھا, اس لیے ریاست نے عمران خان صاحب سے رابطہ کیا یا عمران خان صاحب سے رابطہ کروایا گیا, کیونکہ روکنے میں ریاست پوری طرح ناکام ہو گئی تھی. 2 چیزیں ہو گئی. نمبر 3 ابھی بھی چابی جو ہے وہ قیدی کے ہاتھ میں ہے. یعنی ایک بہت بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے, یہ بہت طاقتور پولیٹیکل پارٹی ہے. عوام نے کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا, کس طرف پاکستان کی سیاست جائے گی, سیاست کیا رخ اختیار کرے گی, اس کی چابی جو ہے وہ ایک قیدی نمبر 804 کے ہاتھ میں ہے. یہ چیز بھی کلیئر ہو گئی. یعنی یہ چیزیں بڑی آسان اور کلیئر ہو چکی ہیں کہ ریاست اور نظام عمران خان کے سامنے گھٹنے ٹیک چکا, وہ ناکام ہو گئے. ناکام ہونے کے بعد انہوں نے ریکویسٹ کی اور ریکویسٹ کرنے کے بعد عمران خان نے خود کینسل کیا, ورنہ یہ روکنے میں کامیاب نہیں ہو رہے تھے. تو یہ چیزیں بتاتی ہیں کہ عمران خان صاحب کتنے ریلیونٹ ہیں اور کتنے بااثر ہیں, اور یہ نظام ان کے سامنے فی الحال ابھی تک تو مجبور ہے. کل کی صورتحال کے بارے میں ہم کچھ کہہ نہیں سکتے. تو یہ 2 چیزیں تھیں, دونوں میں نے آپ کے سامنے رکھ دی. اس کا جو امپیکٹ ہے وہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا. لیکن یہاں پہ ایک اور خبر بھی ہے میرے پاس, لیکن یہ آپ دیکھیں خبر رپورٹ ہوئی ہے, اس میں تکلیف ہوتی ہے. قاضی فائد عیسیٰ صاحب والا معاملہ بھی بتاتا ہوں میں اب یہ آپ کو. جتنے کورٹ رپورٹر ہیں سارے سر پکڑ کے بیٹھے ہوئے کہ قاضی صاحب نے دھجیاں اڑا دی ہیں عدالت کی عزت کی. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ قاضی صاحب نے فیصلہ ڈکٹیشن پہ کیا ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ علماء کو لے کر گئے چیمبر کے اندر, انہوں نے بتایا کہ آپ فیصلہ لکھنا, تو پھر یہ فیصلہ کیا. یہ مطیع اللہ جان صاحب اور دیگر کچھ اور صحافی کہہ رہے ہیں, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان 3 ججوں کو استعفیٰ دے دینا چاہیے کیونکہ انہوں نے عدالت کی جو عزت اور احترام ہے اس کو ختم کیا ہے.
لیکن اچھی بات یہ ہے کہ مبارک ثانی کیس کا جو معاملہ تھا، جو علماء اکرام کے لیے اور پاکستان کے عوام کے لیے ایک بڑی تکلیف دہ چیز تھی، اس چیز کا ایک سدباب ہو گیا اور معاملہ ریزالو ہو گیا ہے فی الحال اب تک کے لیے۔ اب اس میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو جو کل کی سماعت تھی اس میں وہ بہت بری طرح دباؤ میں نظر آئے۔ انہوں نے فضل الرحمان صاحب سے مدد مانگی، یعنی اپنی عدالت میں بیٹھا ہوا قاضی اتنا مجبور ہو سکتا ہے کہ وہ ایک سیاسی جماعت کے لیڈر سے، جن کی تھوڑی سی سیٹیں ہیں لیکن بڑا قد ہے۔ فضل الرحمان صاحب نے بڑی پرانی سیاست کی ہوئی ہے، پاکستان کی سیاست میں ہمیشہ وہ کسی نہ کسی طرح ریلیونٹ رہتے ہیں، تو فضل الرحمان صاحب کا ایک عالم دین کے طور پہ بھی وہ جانے جاتے ہیں۔ تو وہاں پہ جو ہے وہ فضل الرحمان صاحب سے مدد مانگی کہ دیکھیں فضل الرحمان صاحب، تو انہوں نے کہا جی میں کیا کر سکتا ہوں، آپ کی عدالت ہے۔ ایک دو دفعہ ایسے واقعات آئے اور بار بار قاضی صاحب بے بس ہوئے، بار بار ان کی زبان لڑکھڑاتی تھی، بار بار ان کے ہاتھ کانپتے تھے، بار بار وہ پریشان ہو جاتے تھے، کبھی وہ یہاں وہاں دیکھتے تھے، کسی کو چپ کروانے کی بھی ان کے اندر جو ہے وہ صلاحیت نہیں تھی۔ لیکن علماء اکرام نے اپنی بات منوائی اور اپنے مطابق فیصلہ کروایا ہے۔ اب اس میں آپ کو ایک اور چیز بتاتا ہوں کہ مفتی حنیف قریشی صاحب تھے اور ان کا تلخ جملوں کا تبادلہ بھی ہو گیا قاضی صاحب سے، یعنی انہوں نے کہا، اور وہاں پہ ویسے سردار لطیف کھوسا صاحب بھی بڑا اگریسولی بولے، بہت سارے رپورٹر کہہ رہے ہیں ہمیں دکھ ہو رہا تھا کہ وہ شخص جو اس عدالت کے اندر شیر کی طرح بیٹھتا تھا، وہ بلکہ کچھ لوگوں نے بلی کہا، کچھ لوگوں نے کہا جی بالکل ایسے عدالت کا وہ لگا ہی نہیں کہ وہ قاضی ہے یا وہ شخص ہے۔ بہرحال قاضی صاحب نے جو ہے وہ علماء کو کسی طرح بھی راضی کیا، لیکن معاملہ یہ ہے کہ مفتی حنیف قریشی صاحب نے کہا کہ کیا قاضی ایسا ہوتا ہے جس کو چاہے ڈانٹ دے یا جس کو چاہے خاموش کرا دے؟ یہ قاضی صاحب نارملی کرتے ہیں، جس کو مرضی چپ کرو بیٹھ جائیں آپ آگے بڑھیں، جس کو مرضی ڈانٹ دیتے ہیں، جس کو مرضی خاموش کروا دیتے ہیں، جس کی مرضی آواز بند کر دیتے ہیں کہ جی آپ نہیں بول سکتے۔ تو اس پہ قاضی صاحب نے ان کو بھی کہہ دیا کہ آپ بیٹھ جائیں، تو اس پہ جو ہے وہ نہیں خاموش ہوئے۔ قاضی صاحب نے پوچھا آپ ہیں کون؟ انہوں نے کہا جی میں کروڑوں مسلمانوں کا نمائندہ ہوں۔ انہوں نے کہا آپ تشریف رکھیں بیٹھ جائیں۔ مفتی صاحب نہیں بیٹھے تو چیف جسٹس ادھر ادھر دیکھنے لگے، جس کے بعد مفتی صاحب نے اپنی بات پوری کی، اور ذرائع یہ بھی بتا رہے ہیں کہ جو سپریم کورٹ آف پاکستان کا سٹاف ہے وہ بھی مفتی صاحب کو ہٹاتے ہوئے ڈر رہا تھا کہ کہیں یہ ناراض ہی نہ ہو جائیں۔ تو مولانا فضل الرحمان صاحب کو مخاطب کہا کہ انہیں سمجھائیں، تو مولانا صاحب بولے یہ آپ کی عدالت ہے، یہاں آپ کا حکم چلتا ہے، میں کیا کر سکتا ہوں؟ تو پھر قاضی صاحب چپ ہو گئے۔ یعنی قاضی صاحب جنہوں نے 13 جنوری کو اتنی بڑی زیادتی کی کہ ایک پولیٹیکل پارٹی سے اس کا بلے کا نشان چھین لیا، ایک پارٹی کو دیوار کے اندر چن دیا قاضی صاحب نے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف جتنے فیصلے دیے وہ سارے عمران خان کے خلاف اور نواز شریف کے حق میں آئے۔ حدیبیہ سے آپ کہانی شروع کر لیں، قاضی صاحب کی پوری تاریخ میں ہر فیصلہ، ہر چیز جو انہوں نے کی وہ نواز شریف صاحب کو فائدہ پہنچاتی تھی اور عمران خان صاحب کو نقصان پہنچاتی تھی، لیکن وہاں بڑے اگریسو رہے ہمیشہ۔ لیکن جیسے ہی معاملہ آیا تو یہاں پہ قاضی صاحب کو لوگوں نے ایک مختلف روپ کے اندر دیکھا۔ ایک ویڈیو ناظرین آئی اور یہ بڑا تکلیف دے رہی تھی۔ ایک جرمن وزیر ہیں، وہ خاتون وزیر ہیں، وہ آئیں، انہوں نے وزیر اعظم سے ملنا تھا، تو وہاں پہ جو پروٹوکولز ہیں وہ عملے نے کہا جی اپنا بیگ آپ چیک کروا دیں، تو وہ واپس مڑ گئی، لیکن پھر ان کی منت ترلا کر کے بیگ چیک کیے بغیر بیگ سمیت انہیں وزیر اعظم کے پاس بھیج دیا گیا کہ شیڈول کی ہوئی میٹنگ کی کینسل نہ ہو جائے۔ یہ ہے جی پاکستان کی اوقات۔ آپ یہ سوچئے کہ کیا یہ جرمن سفیر یا وزیر تھی، یہ اپنے ملک میں ایسا کر سکتے ہیں؟ جتنا مرضی بڑا وزیر ہو، کیا یہ اپنے ملک میں ان پروٹوکولز کو وائلیٹ کر سکتے ہیں؟ ہمارا وزیر اعظم امریکہ کے ایئرپورٹ پہ اوپر والے کپڑے اتار رہا تھا، بیلٹیں نکال کر دے رہا تھا۔ ہمارے وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی صاحب کے ساتھ یہ ہوا، ایئرپورٹ کے اوپر کسی سے ملاقات بھی نہیں کرنی تھی، کسی صدر کے پاس بھی نہیں جا رہے تھے، کسی بڑے آدمی کے پاس بھی نہیں جا رہے تھے، ابھی تو ایئرپورٹ سے صرف امریکہ میں داخل ہو رہے تھے، کپڑے اتار کے جامہ تلاشی ہو رہی تھی۔ یہ آپ کے وزیر اعظم کے ساتھ وہ کر رہے تھے۔ یہ اوقات ہے۔ یہ ہو کیوں رہا ہے؟ دیکھیں یہ اس لیے ہو رہا ہے کہ پاکستان کے اندر رول آف لا نہیں ہے۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ان سے تو بہتر ہی ہیں، اگر ان کے لیے قانون نہیں ہے، قانون کی حکمرانی اس ملک میں نہیں ہے تو ہمارے لیے کیوں ہے؟ وہ توہین سمجھتے ہیں تلاشی دینا، وہ توہین سمجھتے ہیں کہ کوئی ان سے قانون کے مطابق کوئی چیز پوچھے بھی، کیونکہ ان کے مطابق یہ بنانا ریپبلک ہے اور یہاں پہ قانون ہے کوئی نہیں۔ مثال کے طور پہ یہ ایک سینئر صحافی ہے زاہد حسین صاحب، انہیں جنرل باجوہ نے ایک بات بتائی تھی۔ انہوں نے بتایا کہ شہباز شریف سے منی لانڈرنگ کیس کے بارے میں نے پوچھا تھا، تو شہباز شریف نے جواب دیا کہ یہ بچوں سے غلطی ہو گئی ہے، یعنی اربوں روپیہ
ड्राइवरों के, चपड़ासियों के अकाउंटों में मिल रहा है, ये बच्चों से गलती हो गई है। अरबों रुपया आप खा गए, कोई हिसाब किताब ही नहीं है, ये बच्चों से गलती हो गई है। नवाज शरीफ साहब के फ्लैट बन गए बाहर जाके, बच्चों से गलती हो गई है। यानी आपके बच्चे गलती भी करते हैं तो अरबों रुपए में करते हैं। और ये पाकिस्तान का नाज़रीन तरीक़ाकार बन गया है। वो ज़ाहिर जाफर जिसने नूर मुकद्दम को कत्ल किया था, वो ज़हनी मरीज बनने का ड्रामा कर रहा था। उसको अमेरिकी सफारत खाने का अमला मिलने के लिए आया अप्रैल में। सजाए मौत हो चुकी है उसको, और सजाए मौत दी भी जाएगी, होनी चाहिए, लेकिन अमेरिकी सफारत खाने का अमला उसको मिलने के लिए आया और उसको ज़हनी मरीज करार दिया जा रहा था कि जनाब ये ज़हनी मरीज है। ये भी पूरी कोशिश की गई। अब जो नताशा नामी खातून ने कराची के अंदर किया और जिस तरह एक बाप और बेटी को कुचल दिया अपनी लैंड क्रूजर के नीचे, तो उस वाक़े को भी जो है वो खातून को ज़हनी मरीज करार देने की कोशिश की जा रही है। हालांकि उसके बारे में रिपोर्ट्स पता है क्या है? डॉक्टर चुन्नी लाल हैं जो कराची में, उन्होंने बड़ा क्लियरली ये कह दिया कि ये ज़हनी मरीज़ा नहीं है। उन्होंने एग्जामिन किया, एग्जामिन करके कहा ज़हनी मरीज़ा नहीं है, झूठ बोलते हैं, इसकी ज़हनी हालत ठीक है। और अब उसके ऊपर जो मुकदमा किया गया है, 14 दिन का रिमांड है इस खातून का, जबकि 14 दिन के रिमांड के अलावा इनके ऊपर नॉन बेलेबल जो है एक ऑफेंस, उसका भी इजाफा हो गया है और लाइसेंस भी इनके पास मौजूद नहीं था। यानी मैं हैरान होता हूं कि अमीर आदमी का, एक एलीट क्लास का, एक बड़े आदमी का बच्चा या कोई उनकी फैमिली का कोई बंदा कुछ जुर्म कर दे, कोई गुनाह कर दे, तो वो कहते हैं जी ज़हनी मरीज है। असल में ये वाकई ज़हनी मरीज है। इनके ज़हनों में मर्ज पता क्या है कि ये बाकी पाकिस्तानियों को ये कीड़े मकोड़े समझते हैं। ये जो एलीट क्लास है ये अपने आप को समझती है कि यही सुपीरियर है। ना इनके लिए कोई कानून है, ना इनके लिए कोई आईन है, ना इनके लिए इंसाफ है, कोई चीज़ इनके लिए नहीं है इस मुल्क में, कोई इन्हें पूछ नहीं सकता। बाकी सारे जो हैं वो कीड़े मकोड़े। ये इस ज़हनी मर्ज में मुब्तला है कि इन्हें लगता है कि ये अपने पैसे के साथ किसी को भी खरीद सकते हैं। यानी इससे पहले हमने केसेस देखे हैं ना, वो शाहरुख जतोई वाला केस हमने देखा, वहाँ क्या हुआ था, वो उन्होंने पूरी फैमिली को खरीद लिया, बाहर भिजवा दिया। रेमंड डेविस वाला केस हमने देखा था, वो क्या हुआ था, वो बाद में आपस में लड़ रहे थे, वो जो पैसा मिला था दियत का, और वो रेमंड डेविस ने नहीं दिया था, पाकिस्तान के शुगर माफिया ने दिया था। और बहुत सारे ऐसे केसेस हमने अपनी तारीख में देखे। लेकिन पाकिस्तान बनाना रिपब्लिक नहीं बन के रहना चाहिए। इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ होगा तो जर्मन सफ़ीर जो है या वजीर जो है वो तलाशी देगी। जब रूल ऑफ लॉ नहीं होगा तो वो तलाशी नहीं देंगे। इमरान खान की 3 शर्तें कौन सी थी, मैंने शुरू में आपको बताया, तो वो मैं आपको बता देता हूं। एक शर्त उनकी ये है कि अब जलसा कैंसिल नहीं होगा। ये जो वजूहात अब बताइए ये अब के लिए है, दोबारा नहीं हो, जलसा कैंसिल नहीं होगा। जो डेट आएगी उस पर जलसा होगा। 8 सितंबर पार्टी कह रही है। दूसरा उन्होंने कहा ये लाहौर का जलसा हर हाल में होगा, कैंसिल नहीं होगा। तीसरा इमरान खान साहब ने कहा कि मखसूस नशिस्तें बिल्कुल नहीं छोड़नी, उन पे किसी किस्म का कोई समझौता हम नहीं करेंगे। ये 3 शराइत है इमरान खान साहब की। अब तक इतने, अपना ख्याल रखिएगा, अपने चैनल का भी। अल्लाह हाफ़िज़।